बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि नवाज शरीफ अब अपनी सियासी बका की जंग लड़ने की कोशिश कर रहे हैं और अब अपनी बची खुची सियासी बका को बचाने के लिए अवाम के सामने एक नया मंजन बेचने की कोशिश की जा रही है। अवाम को एक नया लॉलीपॉप दिया जा रहा है, लेकिन सवाल यह है कि इस पे एतबार कौन करेगा, इस पे यकीन कौन करेगा और इस पर एतमाद कौन करेगा। दूसरी जानिब आपको ये भी बताएंगे कि अपोजिशन जमातों को एस्टेब्लिशमेंट से पंगा महंगा पड़ गया है। एक के बाद एक नया खुद साख्ता इनकलाबी लीडर बेनकाब हो रहा है। आखिर पर हम बात करेंगे कि इमरान खान एक बार फिर कौम के सामने सुरखरू हुए हैं, कौम के सामने सच्चे साबित हुए हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि DGISPR के सिर्फ एक बयान ने मुस्लिम लीग नून की सियासत का, मरीम नवाज़ की सियासत का और नवाज शरीफ की सियासत का जनाजा निकाल दिया है और झूठे बयानी को हमेशा हमेशा के लिए दफन कर दिया है। ये तारीख लिखी जाएगी कि मुस्लिम लीग नून किस तरीके से अवाम को गुमराह करती रही है, किस तरीके से अवाम के सामने झूठ बोलती रही है, किस तरीके से अवाम को इदारों के ख़िलाफ़ उकसाती रही है, लेकिन अंदरूनी खाना उन्हीं इदारों से फिर NRO की भीख मांगती रही है, उन्हीं इदारों से फिर डील मांगती रही है, उन्हीं इदारों के सामने फिर अपने नुमाइंदे भेजती रही है। तो ये एक तारीख लिखी जाएगी। और इस हवाले से अगर आप देखें कि ये कितना मकार ख़ानदान है, कितना ये झूठा ख़ानदान है कि जब इनकी चोरी पकड़ी जाती है, जब इनका भांडा फूट जाता है तो फिर ये कैसे खामोश होकर बैठ जाता है, कैसे ये एक कोने में बैठकर फिर जो ना बिल्कुल खामोश हो जाता है कि ये समझते हैं कि हम आवाम को एक बार फिर गुमराह कर लेंगे, आवाम को एक बार फिर बेवकूफ़ बना लेंगे। लेकिन ये हकीकत है कि आप ज़्यादा वक्त के लिए ज़्यादा आवाम को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। आप देखें कि कल से मरीम नवाज़ की जानिब से मुकम्मल तौर पर खामोशी है। मरीम नवाज़ की जानिब से कोई एक बयान सामने नहीं आया और मरीम नवाज़ ने ना कोई ट्वीट किया है। वो मरीम नवाज़ जो हर 5 मिनट बाद, हर 10 मिनट बाद एक ट्वीट कर देती हैं, लेकिन कल ISPR के बयान के बाद उनकी मुकम्मल तौर पर खामोशी है। आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरीके से अवाम को गुमराह किया जाता है, किस तरीके से अवाम के सामने झूठ बोला जाता है कि मरीम नवाज़ ने 2019 में वॉइस ऑफ अमेरिका को एक इंटरव्यू दिया जुलाई 2019 में, जिसमें उन्होंने अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए और TV पर आकर उन्होंने ये एक बयान दिया कि हमें भी GHQ के रास्ते का पता है कि वहाँ का जो रास्ता है बड़ा आसान रास्ता है, वहाँ पर इज़्ज़त नफ्स कुर्बान करनी पड़ती है, वहाँ वोट को कुर्बान करना पड़ता है, वहाँ बूट चाटने पड़ते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे, हम वोट की इज़्ज़त पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। लेकिन अवाम बेचारी को क्या पता और उन सियासी रहनुमाओं को क्या पता जिन सियासी रहनुमाओं ने अपनी सियासी कुर्बानियाँ दी मरीम नवाज़ की खातिर, कि मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ पसे पर्दा बैठकर और छुप कर अपने नुमाइंदे GHQ में भेजते हैं, वहाँ से NRO की भीख मांगी जाती है और वहाँ से डील लेने की कोशिश की जाती है। बहरहाल आपको GT रोड मार्च भी याद होगा, जब पनामा केस के दिनों में इस्लामाबाद से लाहौर तक एक मार्च किया गया जिसमें इदारों की सरेआम तजलील की गई और वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाया गया। लेकिन आपने फिर देखा कि किस तरीके से मुस्लिम लीग नून ने वोट की तजलील की है। आज एक नवाज शरीफ की जानिब से 2 ट्वीट्स किए गए हैं जिनका हवाला हम आपके सामने रखते हैं कि आवाम के सामने एक नया मंजर बेचने की कोशिश की जा रही है। नवाज शरीफ ने ट्वीट किया है कि हालिया वाक़यात से एक बार फिर साबित होता है कि किस तरह बाज़ मुलाकातें 7 पर्दों में छुपी रहती हैं और किस तरह बाज़ की तशहीर करके मर्जी के मायने बनाए जाती हैं। ये खेल अब बंद होना चाहिए। आज मैं अपनी जमात को हदायत जारी कर रहा हूँ कि आईने पाकिस्तान के तकाज़ों और ख़ुद मुसल्लह अफवाज को अपने हलफ की पासदारी याद करवाने के लिए आइंदा हमारी जमात का कोई रुकन इनफरादी तौर पर या जमाती तौर पर या ज़ाती हैसियत पर अस्करी और मुतल्लिका एजेंसियों के नुमाइंदे से मुलाकात नहीं करेगा। कौमी दिफा और आइनी तकाज़ों के लिए ज़रूरी हुआ तो जमाती क़यादत की मंजूरी के साथ ऐसी हर मुलाकात एलानिया होगी और उसे खुफिया नहीं रखा जाएगा। मकसद ये है और नवाज शरीफ की ये ट्वीट्स इस बात का इतराफ़ कर रही हैं कि खुफिया मुलाकातें करवाई जा रही थी, नुमाइंदे भेजे जा रहे थे और NRO की डील मांगी जा रही थी और NRO के लिए भीख मांगी जा रही थी और मरीम नवाज़ जो हैं वो अदालत में खड़े होकर झूठ बोल रही थी कि हमारा जो कोई नुमाइंदा GHQ नहीं गया, नवाज शरीफ के किसी एक नुमाइंदे ने मुलाकात नहीं की। तो इसका मतलब है मरीम नवाज़ जो है वो आवाम को सरेआम झूठ बोलकर गुमराह करने की कोशिश कर रही थी। बहरहाल ये एक ऐसा बयानिया है, एक ऐसा एक मंजन है जिस पर ना तो एतबार किया जा सकता है, ना तो इस पर यकीन किया जा सकता है, ना इस पर एतमाद किया जा सकता है। ये एक लॉलीपॉप ज़रूर हो सकता है आवाम को गुमराह करने के लिए, आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए, क्योंकि मुस्लिम लीग नून का जो माजी और हाल है वो आवाम के सामने है। उसकी वजह यह है
کہ ماضی میں بھی جس طریقے سے ڈیل کر کے یہاں سے وہ بھاگ گئے، اور صورتحال یہ ہے کہ یہ کتنے خود غرض خاندان ہیں کہ یہ اپنے بچوں کو یہاں چھوڑ جاتا ہے لیکن اپنی جان بچانے کے لیے یہ لوگ بھاگ جاتی ہیں۔ ابھی بھی نواز شریف لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، لندن میں بیٹھ کر یہ پاکستان کے ریاستی اداروں پر حملے کرتی ہیں، لیکن جو پاکستان میں لوگ موجود ہیں پھر ان لوگوں کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ تو بہرحال جو چیپٹر ہے نواز شریف کا وہ تو اب کلوز ہوتا جا رہا ہے، اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ نواز شریف پارٹ 2 بنتے جا رہے ہیں اور الطاف حسین کے، اور ایسے لگ رہا ہے کہ جو الطاف حسین نے کام کیا تھا آنے والے دنوں میں نواز شریف بھی ایسا کام کریں گے کہ اپنے پاؤں پر خود ہی کلاڑی ماریں گے۔ پر دیکھتے ہیں کہ یہ ایسا کب ہوتا ہے۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتوں کو اسٹیبلشمنٹ سے جو پنگا ہے وہ مہنگا پڑ گیا ہے۔ آئے روز ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک کے بعد جو خود ساختہ انقلابی لیڈر ہیں، اپنے آپ کو انقلابی کہتے ہیں، وہ بے نقاب ہو رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ چھپ چھپ کر ملاقاتیں کرتے ہیں، کس طریقے سے یہ NRO کی بھیک مانگتی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ جو 20 ستمبر 2020 کو APC کا اجلاس ہوا جس میں 11 جماعتوں نے شرکت کی، مسلم لیگ نون نے، پاکستان پیپلز پارٹی نے، مولانا فضل الرحمان نے اور باقی چھوٹی موٹی جماعتوں نے، جنہوں نے پھر ایک پلیٹ فارم بھی تشکیل دیا پاکستان ڈیموکریٹک الائنس کا، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا۔ تو اس حوالے سے اب صورتحال یہ ہے کہ وہ خود ساختہ انقلابی رہنما جو عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے، عوام کے سامنے منجن بیچنے کے لیے، تو عوام کو کہتے ہیں کہ اب ہم عوام کے کھویا ہوا وقار بحال کریں گے، عوام کے ووٹ کی عزت دلوائیں گے، عوام کو اس جو ایک ظالم حکمران ہے جو عمران خان ہے اس سے ہم نجات دلوائیں گے۔ صورتحال یہ ہے کہ چاہے نواز شریف ہو، چاہے آصف علی زرداری ہو، چاہے مولانا فضل الرحمان ہو، مسئلہ یہ ہے کہ اپنے اپنے مفادات کی جنگ لڑی جا رہی ہے، اپنے اپنے کرپشن کو، اپنے بچوں کے جو اساسی ہیں ان کو تحفظ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب شیخ رشید کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا کہ کچھ لوگوں نے آرمی چیف سے 1-on-1 ملاقات کی ہے، جس میں سے آپ نے دیکھا کہ 2 ملاقاتیں تو یہ سامنے ہے کہ محمد زبیر نے ملاقاتیں کی، لیکن تیسرے شخص کا جس میں نام آ رہا تھا، تو آج شیخ رشید نے فیصلہ آباد میں خطاب کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ تیسرا شخص جو تھا وہ مولانا فضل الرحمان ہے جس نے 1-on-1 آرمی چیف سے ملاقات کی ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان کی جو دال ہے وہ نہیں گلی، جس کی وجہ سے مولانا فضل الرحمان پھر کھل کر اداروں پر حملے کرتی ہیں، اداروں کے حوالے سے باتیں کرتی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم دھرنا کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے۔ تو شیخ رشید کا یہ کہنا ہے کہ محمد زبیر کے بعد اور محمد زبیر سے پہلے جو ہے مولانا فضل الرحمان بھی آرمی چیف سے 1-on-1 ملاقات کر چکے ہیں، اور یہ جو ملاقات ہے اگر مولانا فضل الرحمان اس سے انکار کرتے ہیں تو میں سب کچھ جو ہے عوام کے سامنے کھول کر رکھ دوں گا۔ اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہر ہفتے میں اب اپوزیشن لوگوں کے رہنماؤں کو بے نقاب کروں گا کہ کس طریقے سے یہ لوگ چھپ کر ملاقاتیں کرتے ہیں، کس طریقے سے یہ NRO کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ شیخ رشید نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ نہ یہ لوگ استعفیٰ دیں گے، نہ یہ لوگ دھرنے دیں گے، نہ یہ عدم اعتماد کی تحریک لائیں گے، یہ صرف عوام کو جھوٹ بولنے کی کوشش کر رہے ہیں، عوام کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان ہیں انہوں نے آرمی چیف سے 1-on-1 ملاقات کی ہے، اور اس حوالے سے اگر وہ کہتے ہیں کہ میں نے نہیں کی تو میں پھر عوام کے سامنے سب کچھ رکھ دوں گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ شیخ رشید مزید کتنے لوگوں کو سامنے لے کر آتا ہے، مزید کتنے لوگ سامنے آتے ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ جس طریقے سے APC میں جو دعوے کیے گئے، جو باتیں کی گئی، جس طریقے سے اداروں پر حملے کیے گئے، تو اس کے بعد پھر اس حوالے سے یہ جو کہا جا رہا تھا کہ یہ اپوزیشن جماعتوں کو مہنگا پڑے گا، اپوزیشن جماعتیں جو ہیں رسوا ہوں گی، اس کی وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن جماعتوں کا جو دامن ہے وہ صاف نہیں ہے۔ اب آخر پر ہم بات کر لیتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان ایک بار پھر قوم کے سامنے سرخ رو ہیں، قوم کے سامنے سچے ثابت ہوئے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان بار بار کہہ رہے تھے کہ یہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، یہ جو دھرنے دیے جا رہے ہیں، جو تحریکوں کا اعلان کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے APC بلائی جا رہی ہے، یہ عوامی مفادات میں نہیں ہے بلکہ یہ NRO لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، بھیک مانگنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ چھپ کر ملاقاتیں کرتی ہیں لیکن پھر انہی اداروں کے خلاف تحریک بھی چلاتے ہیں۔ تو صورتحال یہ ہے کہ عمران خان بار بار جب کہہ رہے تھے کہ ہم کسی کو NRO نہیں دیں گے، نہ تو نواز شریف کو ہم نے ڈیل دی ہے، نہ نواز شریف کے ساتھ NRO کریں گے، ان لوگوں کو احتساب کے عمل سے گزرنا پڑے گا اور ان لوگوں کو اپنی چوری کا حساب دینا پڑے گا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ جس طریقے سے چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں تو عمران خان کی جو بات ہے وہ صاف ثابت ہو رہی ہے کہ یہ لوگ NRO مانگ رہے تھے، یہ چھپ کر ملاقاتیں کر رہے تھے، لیکن ان لوگوں کی جو دال ہے وہ نہیں گلی۔ بہرحال ایک جانب جو سیاسی پارہ ہے
وہ ہائی ہوتا جا رہا ہے، جو ماحول ہے وہ گرم ہوتا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا صورتحال بنتی ہے، لیکن مسلم لیگ نون کی جو سیاست ہے وہ عن قریب اب ختم ہوتی جا رہی ہے۔ جس طریقے سے پورا خاندان جو ہے یہ چوریوں میں، مکاریوں میں اور جس طریقے سے ان لوگوں کی کرپشن ہے اس میں یہ ملوث ہو چکا ہے۔ لیکن اب جو صورتحال ہے کہ جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو الائنس بنایا گیا ہے وہ بھی اب ایک کھٹائی میں پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو بھی نیب نے بلا لیا ہے، شہباز شریف کا بھی نمبر لگ چکا ہے، باقی لوگ جو ہیں وہ بھی ریڈار پر آ چکے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔